औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम। मेरी दुआ है कि अल्लाह करीम आप सबको हमेशा खुश और आबाद रखे। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ की किताब हर्फ़ हर्फ़ हकीकत में आज जो मज़मून हम पढ़ने लगे हैं उसका नाम है फ़ितरत। अगर कोई कहे कि पहाड़ अपनी जगह से हिल गया है तो उसे माना जा सकता है, लेकिन अगर कोई ये कहे कि किसी इंसान ने अपनी फ़ितरत बदल ली है तो उसे नहीं माना जा सकता। इंसान अपना बहुत कुछ बदल सकता है, हत्ता कि शक्ल भी तब्दील कर सकता है, लेकिन वो फ़ितरत नहीं बदल सकता। इंसान की फ़ितरत उसके पैदा होने से पहले ही तश्कील पा चुकी होती है और फिर वो अपनी इस तश्कील के मुताबिक अमल करने पर मजबूर होता है, ऐसे जैसे वो इस फ़ितरत में ही रहन रख दिया गया हो। इंसान तब्दीली पसंद है, वो बदलता रहता है, लिबास बदलता है, अपने समाजी अखलाकी और सियासी किरदार बदलता है, मकान और शहर बदलता है, दोस्त और दुश्मन बदलता है, लेकिन वो जो कुछ भी करे अपनी फ़ितरत नहीं बदल सकता। कहते हैं कि अगर हज़ारों मन चीनी भी डाल दी जाए तो कड़वा कुआं मीठा नहीं हो सकता। पानी का असल जायका उसकी फ़ितरत है, हम उसे हज़ार रंग दें ये अपनी फ़ितरत पर रहता है। एक दफ़ा एक गिद्ध और एक शाहीन बुलंद परवाज़ हो गए, बुलंदी पर हवा में तैरने लगे। वो दोनों एक ही जैसे ही नज़र आ रहे थे, अपनी बुलंदियों पर मस्त, ज़मीन से बेनियाज, आसमान से बेखबर, बस मसरूफ़ परवाज़। देखने वाले बड़े हैरान हुए कि ये दोनों हम फ़ितरत नहीं हम परवाज़ कैसे हो गए। शाहीन ने गिद्ध से कहा, देखो इस दुनिया में ज़ौक़े परवाज़ के अलावा और कोई बात काबिल गौर नहीं। गिद्ध ने भी तकल्लुफ़न कह दिया, हाँ मुझे भी परवाज़ अज़ीज़ है, मेरे पर भी बुलंद परवाज़ी के लिए मुझे मिले। लेकिन कुछ ही लम्हों के बाद गिद्ध ने नीचे देखा और उसे दूर एक मरा हुआ घोड़ा नज़र आया। उसने शाहीन से कहा, जहन्नुम में गई तुम्हारी बुलंद परवाज़ी और बुलंद निगाही, मुझे मेरी मंजिल पुकार रही है। इतना कहकर गिद्ध ने एक लंबा गोता लगाया और अपनी मंजिल मुराद पर आ गिरा। फ़ितरत अलग अलग थी, मंजिल अलग अलग रही। हम सफ़र आदमी अगर हम फ़ितरत ना हो तो साथ कभी मंजिल तक नहीं पहुंचता। जो कमीना है वो कमीना ही है, ख़्वाह वो किसी मकाम व मर्तबा में हो। मियाँ मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह का एक मशहूर शेर है कि नीचा दी अशनाई तो फैज़ किसे ना पाया, किकर ते अंगूर चढ़ाया हर गुच्छा ज़ख्माया। कमीने इंसान की दोस्ती कभी कोई फल नहीं देती। जिस तरह किकर पर अंगूर की बेल चढ़ाने का नतीजा यही होता है कि हर गुच्छा ज़ख्मी हो जाता है। फ़ितरत का ताल्लुक़ हालात और तालीम से नहीं, इसका ताल्लुक़ इंसान के बातिन से है, उसके बातनी अंदाज़े नज़र से है। हम देखते हैं कि कुछ लोग फितरी तौर पर मज़हब परस्त हैं, कुछ लोग मज़हब से बेज़ार। मज़हब परस्त लोग इबादत गाहें बनाते हैं, मसलन मस्जिद, मंदिर, चर्च, गुरुद्वारा, स्तूपा वग़ैरह। ये लोग अपने अपने अंदाज़ में अपने अपने पेशवाओं के बताए हुए रास्ते पर चलते हैं, अपनी बातनी तरक्की के लिए कोशां रहते हैं। ये अलग बात है कि असल इर्तिका किसके पास है। दुनियावी सफ़र को किसी आसमानी ज़ाब्ते के मुताबिक तय करने वाले मजहबी लोग कहलाते हैं। उनकी फ़ितरत ही उनको मजबूर करती है कि वो ख़ुद को बुलंद ख्याली से आगाह करें। वो इस कायनात के किसी खालिक के हवाले से देखना चाहते हैं और यही बात उन्हें मजहबी शऊर की तरफ ले जाती है। ये उनकी फ़ितरत है। और वो दूसरे लोग तो हमेशा ही दूसरे होते हैं, वो किसी खालिक को मानने के लिए तैयार नहीं। जब खालिक ही को नहीं मानते तो वो किसी रसूल पर क्या एतकाद रखेंगे। ऐसा क्यों है कि कुछ लोग दुनिया समेटते हैं और कुछ लोग दुनिया से निजात चाहते हैं। यही तो फ़ितरत है। बनाने वाले खालिक अकबर का हुक्म है कि तुम में से वही लोग हैं जो दुनिया के तलबगार होंगे और तुम में से ही लोग हैं जो आखिरत के तलबगार होंगे। ये खालिक का हुक्म है कि हर शय अपनी असल की तरफ रजू करती है। ये असल ही फ़ितरत है, यही देखने वाली शय है। इसका इरफान ही इरफान है, चीज़ों को उनकी हकीकत के रूप में देखना। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर दुआ फरमाया करते थे कि ऐ अल्लाह, मुझे चीज़ों को उनकी असली फ़ितरत में देखने का शऊर अता फरमा। अगर फ़ितरत से आशनाई हो जाए तो दुनिया में कोई किसी का गिला ना करे। आज का इंसान चेहरे बदलता रहता है, वो अपने असल जौहर के बरअक्स ज़िंदगी बसर करने की सही करता है, लेकिन उसकी फ़ितरत उस पर गालिब आके रहती है। हमारे पेशे, हमारे मर्तबे, हमारे माल, हमारे असासे हमारी फ़ितरत नहीं बदल सकते। कमीना कमीना ही होगा, ख़्वाह वो कहीं भी फाइज़ हो। सखी सखी होगा, ख़्वाह वो गरीब हो। हर इंसान फ़ितरत आशना हो जाए तो बहुत से झगड़े और बहुत से हंगामे ख़त्म हो सकते हैं। हम फ़ितरत को दो बुनियादी हिस्सों में तकसीम करेंगे, बद और नेक। तो हम देखेंगे यही दो गिरोह
اپنے اپنے عمل سے دنیا کو وہ کچھ بنا رہے ہیں جو یہ بن رہی ہے۔ حیا والے برائی دیکھنے سے بھی گریز کرتے ہیں، اور بے حیا تو بس ہے ہی بے حیا۔ اس کا کیا، اخبارات بھرے پڑے ہیں بداعمال لوگوں کے ظلم سے، لوٹنے والے، بم پھینکنے والے، نظام عالم درہم برہم کرنے والے، افراتفریاں مچانے والے، سماجی سکون برباد کرنے والے، محفوظ کو غیر محفوظ بنانے والے، محسن فراموش، دوستوں سے بھی غداری کرنے والے، میزبان کا گھر لوٹ کر لے جانے والے، مسافروں کو موت کے گھاٹ اتارنے والے، پاکیزہ روایات کو پارا پارا کرنے والے اپنی فطرت کا اظہار کرتے رہتے ہیں۔ نیک فطرت لوگ سماج ساز ہوتے ہیں، وہ انسانوں کو پریشان نہیں کرتے۔ فرق صرف اصل کا اور فطرت کا ہے۔ بد فطرت بدی کر کے ہی دم لیتا ہے۔ کہتے ہیں کہ کسی زمانے میں ایک بادشاہ نے کچھ ڈاکو گرفتار کیے، ان کو سزائے موت کا حکم دیا۔ ڈاکوؤں میں ایک چھوٹا لڑکا بھی تھا۔ بادشاہ نے سوچا کہ ابھی بچہ ہی تو ہے، اسے نہ مارنا چاہیے۔ وزیر خاص نے کہا جہاں پناہ بچہ تو ہے، لیکن میں اس کو بد فطرت دیکھ رہا ہوں۔ بادشاہ نے کہا اسے ہم اپنے پاس رکھ کر پرورش کریں گے۔ وزیر کا کہنا نہ مانا گیا۔ دن گزرتے گئے، بچہ بڑا ہو گیا اور آخر ایک دن شہزادی کو لے اڑا۔ وزیر نے کہا اب رونا کس بات کا، بد ہی نکلا۔ یہ پہچان بھی خاص فطرت کی عطا ہے۔ بیج میں درخت کو دیکھنا ہر آدمی کا کام نہیں۔ یہ سعادت بھی عطائے رحمانی ہے۔ حکمت ہر کسی کو عطا نہیں ہوتی۔ نیکی کے نام پر جماعتیں بنانے والے بد بھی ہو سکتے ہیں۔ ظاہر ضروری نہیں کہ باطن کا عکس ہو۔ اسی بات سے خبردار رہنے کی ضرورت ہے۔ آزمائش کے لمحے میں ہی اصل ظاہر ہوتا ہے۔ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ بلیوں نے مل کر چناؤ کے ذریعے ایک بلی کو سردار بنا دیا، اس کے سر پر تاج رکھ دیا۔ سردار بلی تاج پہن کر پہلی تقریر کرنے لگی۔ وہ تقریر کی تیاری کر کے آئی تھی، بس اس نے تقریر کے لیے ابھی لب ہی کھولے تھے کہ اس کو ایک چوہا نظر آ گیا۔ اس نے تاج پھینک دیا اور کہا جہنم میں گئے تمہارے تاج اور تمہارے انتخابات، چوہا ہی اصل بات ہے۔ اس کی فطرت غالب آ گئی اور جلسہ منتشر ہو گیا۔ ہمیں فطرت شناس ہونا چاہیے۔ کبھی کبھی بلند فطرت پست حالات سے گزریں تو بھی ان کا مزاج پست نہیں ہوتا۔ اعلی ظرفی یہی ہے کہ ایسے لوگوں کی عزت کی جائے۔ ایک دفعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روبرو غلام پیش کیے گئے۔ ان میں حاتم تائی کی بیٹی بھی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہچانا کہ سخی باپ کی سخی بیٹی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے بیٹھنے کے لیے اپنی چادر مبارک بچھا دی، سخی کی عزت کی، حالانکہ وہ غلام تھی۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتوں کی پیغمبر ہوتی ہے۔ بس یہی سند ہے کہ حالات کے پیچھے اصل فطرت کو پہچاننا چاہیے۔ وہ ملک ترقی کرتے ہیں جہاں اداروں کے سربراہ نیک فطرت لوگ ہوں۔ حساس فطرت انسانوں کا خیال رکھنا چاہیے، کہیں وہ ہمارے عمل سے آزردہ نہ ہوں۔ ایک دفعہ ایک بادشاہ نے ایک آدمی کو یوں سزائے موت دی کہ اسے پہاڑ سے گرا دیا جائے۔ وہ آدمی بچ گیا۔ بادشاہ نے کہا اسے دریا میں گرا دیا جائے۔ وہ بچ گیا۔ بادشاہ نے اس سے پوچھا اے انسان، تو مرتا کیوں نہیں؟ اس نے کہا کہ اگر مجھے آسمان سے بھی گرا دو تو میں بچ جاؤں گا۔ میں خاص فطرت رکھتا ہوں، مجھے کسی بلندی سے گر کر نہیں مر سکتا۔ ہاں البتہ مجھے مارنا ہی ہے تو مجھے نظروں سے گرا دو، میں مر جاؤں گا۔ برسوں اکٹھا رہنے کے باوجود رشتوں کے اشتراک کا سفر ختم ہو جاتا ہے۔ اس لیے جب فطرت غالب آتی ہے تو یہ حقیقت آشکار ہوتی ہے، ہم جسے ایسا سمجھتے تھے وہ ویسا نکلا۔ مختلف فطرتیں مشترک سفر نہیں کر سکتی۔ اگر ایسا ہو رہا ہے تو زیادہ دیر تک قائم نہیں رہ سکتا۔ پیر رومی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ دجلہ کے کنارے پر انہوں نے ایک عجیب منظر دیکھا۔ ایک کوا اور ایک ہنس ساتھ ساتھ چگ رہے تھے۔ مولانا حیران ہوئے کہ یہ کیسا منظر ہے، دو الگ فطرتیں ایک ساتھ دانہ چگ رہی ہیں۔ مولانا ان کے قریب گئے، معلوم ہوا کہ دونوں ہی زخمی تھے۔ بیماری میں مختلف فطرتوں کا عارضی اشتراک ہو سکتا ہے، لیکن صحت مند وجود اپنی فطرت کے علاوہ کسی اور اشتراک میں موجود نہیں رہ سکتا۔ کبھی کبھی صحبت غیر انسان کی فطرت کو عارضی طور پر روپوش کر دیتی ہے، لیکن یہ وقت ہمیشہ نہیں رہتا۔ آخر روپوش رونما ہو کر رہتا ہے۔ ایک دفعہ ایک شیر نے دیکھا کہ ایک شیر زادہ بھیڑوں کے گلے میں نہایت شریفانہ زندگی بسر کر رہا ہے۔ وہ بہت حیران ہوا کہ یہ کیا قیامت ہے کہ شیر نے فطرت بدل لی۔ وہ اس جوان کے پاس گیا
اور کہا میرے ساتھ آؤ، میں آپ کو ایک نظارہ دکھاتا ہوں۔ وہ اسے تالاب پر لے گیا اور کہا غور سے دیکھو، ہم دونوں کی شکلیں برابر ہیں، ہم ایک ہی جنس ہیں، ہماری ایک ہی فطرت ہے، اب دیکھو میرا عمل۔ اس نے ایک بھیڑ کو گردن سے پکڑا اور آنن فانن اسے چیر پھاڑ کر رکھ دیا۔ بس اتنی ہی دیر درکار تھی، شیرزادے کا جوہر پیدا ہو گیا، فطرت غالب آئی، وہ بھی واقعی شیر بن گیا۔ اصل فطرت کو بیدار ہونے کے لیے صحبت صالح درکار ہے۔ صالح فطرت نے لوگوں کے اہم مقامات پر فائز کرنے سے اہم نتائج حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ یہ تقسیم فاتر حقیقی نے قائم کر رکھی ہے۔ فطرت اس لیے نہیں بدلتی کہ اسے فاتر حقیقی نے نہ بدلنے کے لیے پیدا فرمایا ہے۔ پہاڑ اپنی جگہ سے ہل سکتا ہے لیکن انسان کی فطرت نہیں بدل سکتی، یہ اٹل ہے۔